موبائل ہے جی. ہاں موبائل میرے کام نہیں ہوگا تو کچھ چیز گھڑو تاریخ کرو. چلا شروع میرا ہوا میرے کام پہ میں پوچھ کی پتہ نہ گڑے ہی اکیلا گن میرے کو نہ چھونا ہے پتہ نہ چھو کی چھو رہا ہے میں میرے دو کو بھی میرے دو کو بھی ہم نو کھا گئے ہلو جو نہ بھا ہلو جو نہ بھا کا پگلی میں چھتری ہندی تھا پڑے
ese. Para que tenga su jugador. نه الله خیر گیدو با نه خانه پوره لکی جانی نقصان نودو اسے نه ده تیم تیم دل مطلب چیری ہوئی نه خانه پوره احاغات ہو ایک حکم نو ہوئی اللہ خیر گیدو اللہ می آگا خیر سکیا می آگای مطلب جانو میس کوئی ایڈی کوئی دا جانو میس نه دیا کم ہوئے Thank you.
عشقی ہے. Go.
وقاص خان دا سواد وارن اسواد وارن مشا دعا و مشا دعا عنایت اللہ کا یعنی شرا گیشی آما یعنی اللہ مخیر سے سوال کو
موبائل دیکھ رہا تھا اسرار احمد قاسمی دا سواد بارین نے Me viu, me viu, tine, me viu, tine. Me viu, tine. Epa, yalla, khair. Go to view. Ah, la verdad,
یار منم گوشا دوست آدم خان بارین دے بارین سواد بارین کراس نہیں مجھے مامو کرنا پیچھے ہو جاؤ خطرناک دے خالی دے موبائل اچھا خالی پوت دڑی ویل تو مے ٹک پوت دڑی تو نہ بات تے ہاں نشی پھاڑو تے گرد کرنے تے پائے بلا تے گرد کر آو ہوٹل پہ خالی کولو شروع کڑی دکھا ہوٹل تو شو استاد
یا مشاد ہو بھا عمران پیشتے ہوا خود کا خیال رکھنا خود کا خیال چھتری گڑھنے کا تھی جی اٹھا بارین سوات Oh, my God.
بس تلار پر دی لگمک نلار شد بس ملگریا یہ لکھ پڑا بھائی دی بھائی دی نینے مہمونی سواد بحرین پس کے گوئے ہے پس کے گوئے ہے میرے ہیٹل کو اسے مجھے حیران یارا جن میں سے آئیں یہ خالی ہونے جانتے ہیں وہ بھائی کر رہے ہیں یہ ہوگو یہ ہوگو یہ میڈا ہے پریشر کم ہو کم ہو کم ہو کم ہو Thank you.
خود ایک چرین نہیں ہے تب پیچھے تھا
سلوچ سلو نی جمی درال اس میس کی سلو پیڑی کی فرق میرا شو
اجي بقى دايما ماش تو انت مزه كل ويجي باي دے مستے بو یا پروی تو پلے ہونا با کیا پتا ہے سزا گیری با یا مشا دو با بھائی تھوڑا پیچھے ہو جاؤ جگہ خطرناک ہے دیکھو مشاد ہوگا سارا پتہ
یہ پانر کھلا ہو گیا میں نے بچا چل جاؤ یہ استاد مشا دو جگ خالی کی میں موبائل آئی ڈی کو تمہارا نام ہی چھوڑ رہے ہیں یا نام دے چھتری مو گئی بات آگام میں تھا بچ کی بھائی آگام اور خراب رہیم جی نمبر تو رہیم خراب
دې موبایل نه اشنا کوي بلانسي دادی تو اون نو کشاله او ای بابا دوجا نه ای بودم میره با आवाज کو نه به دسته لک داشتی و آبه یا به موشی به یاری پاگو ایتیم سیو بان کلیو کسی بایا دیتیز ہو درہا میرا دیتا میرا دیتا میرا دیتا میرا دیتا پجاوا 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 بکو دیتا بکو دیتا بکو دیتا بکو دیتا اللہ شکار کی یا ڈاکٹر آپ موشا پاو گا یا موشا پاو بسید پیاشتی ہو پیاشتی ہو تو حالات گڑبڑی پڑے ہوا ابھی مٹھائی ٹھیل دے کام نہیں دے گرمی اٹھا دینا یا موشا دو با سبرشی با پر دو با یا سبرشی والا چیتا نا امرے باڑی گن باڑی یہ پر چھات کرنا گلزارا دو با گلزارا جیل سے گائی ساتھ جیل ہم سے خطرہ دو تمہارا میرے نوہ بھی دو دی کے مسئلہ نو میرے نوہ ایک نوہ ہی ہو بازی جیل جیوہ چکا دو آمین آمین اے بہت آمین سیمنٹ
صافی ہے مثلا چتری مل جائے موبائل خالی پہ تھوڑی
پتی ہے وای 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 اللہ تم کر رہا ہوں سواد بحرین علی مار خان 2010 ویڈیو نہ دو اس پدے سات باندھی اسلان خان سواد بحرین
اما کو شام خان سواد بحرین نے تو بولو Finish.